ہم ہیں علی، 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 حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے، ہر روز بڑھ رہا ہوں کر کے، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے، ہر روز بڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، یاران مصطفیٰ پہ خود بھیج کے درود صلی اللہ علیہ وسلم، یاران مصطفیٰ پہ خود بھیج کے درود، دشمن پہ چڑھ رہا ہوں کر کے، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے، ہر روز بڑھ رہا ہوں کر کے، یاران مصطفیٰ پہ خود بھیج کے درود، دشمن پہ چڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، مرحب کو دھر رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، مرحب کو دھر رہا ہوں کر کے علی علی، چل گئی رسم مان لو جیسے بھی جو کہے، واللہ میں اڑ رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، مرحب کو دھر رہا ہوں کر کے علی علی، چل گئی رسم مان لو جیسے بھی جو کہے، واللہ میں اڑ رہا ہوں کر کے علی علی، صدیق کا مرید ہوں کر کے علی علی، صدیق کا مرید ہوں کر کے علی علی، صدیق کا مرید ہوں کر کے علی علی، میں دشمن یزید ہوں کر کے علی علی، صدیق کا مرید ہوں کر کے علی علی، میں دشمن یزید ہوں کر کے علی علی، آصف نہیں ہے رفض کا مجھ پہ کوئی اثر، آصف نہیں ہے رفض کا مجھ پہ کوئی اثر، سنی ہوا مزید ہوں کر کے علی علی، یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین، صدیق کا مرید ہوں کر کے علی علی، میں دشمن یزید ہوں کر کے علی علی، آصف نہیں ہے رفض کا مجھ پہ کوئی اثر، سنی ہوا مزید ہوں کر کے علی علی، سنی ہوا مزید ہوں کر کے، آصف نہیں ہے رفض کا مجھ پہ کوئی اثر، سنی ہوا مزید ہوں کر کے علی علی، حق بات پڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، ہر روز بڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، یاران مصطفیٰ پہ خود بھیج کے درود، دشمن پہ چڑھ رہا ہوں کر کے علی علی، باطل سے لڑ رہا ہوں کر کے علی علی، مرحب کو دھر رہا ہوں کر کے علی علی، چل گئی رسم مان لو جیسے بھی جو کہے، واللہ میں اڑ رہا ہوں کر کے علی علی، کر کے علی علی، کر کے علی علی،